بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم. تمام بروج اور آج کا دن لے کر اسٹرالوجر علی زنجانی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. سب سے پہلے ناظرین، میں آپ لوگ کو یہ بتاتا چلوں کہ زنجانی جنتری 2020، بارہ امامیہ جنتری 2020، البیرونی تقویم انعام لکھی نمبر 2020 اور جولائی کا شمارہ ماہنامہ آئینہ قسمت اس وقت مارکیٹ میں اویلیبل ہیں. آپ ان کو پڑھنا چاہیں مارکیٹ سے مل سکتے ہیں. اگر آپ اس کی فری پی ڈی ایف فائل بھی منگوا کر پڑھنا چاہتے ہیں تو اسکرین پہ دیے گئے نمبر پہ آپ واٹس ایپ پہ میسج کر کے اس کی فری پی ڈی ایف فائل بھی منگوا سکتے ہیں. اور ایک چیز میں اور عرض کرتا چلوں کہ www.aqtv.tv کے اوپر بھی آن لائن جا کر آپ اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں، اس کو پرنٹ کر سکتے ہیں، اپنے پاس ریکارڈ بھی رکھ سکتے ہیں. آئیے آغاز کرتے ہیں کہ تمام بروج اور آج کا دن کیسا رہے گا. 16 جولائی 2020 مفرد عدد بنتا ہے، 9 اور 9 کا تعلق ہے مریخ کے ساتھ. دیکھتے ہیں کہ ممکنہ طور پہ مریخ آج کے دن میں کیا اثرات مرتب کرنے جا رہا ہے آپ لوگوں کے اوپر. سب سے پہلے برج حمل ایریز کی اگر بات کی جائے تو اس دن کا جو آغاز ہے وہ اخراجات سے ہو سکتا ہے، اور لیکن اچھی بات یہ ہے کہ دن کا اختتام فائنینشلی طور پہ آپ کے لیے بہتر رہے گا. برج سور ٹورس کی اگر بات کریں تو ٹورس والوں کو آج محتاط رہنا ہے، دوستوں سے لڑائی جھگڑے کا اندیشہ ہے، اور کوشش کریں اپنی دل کی باتیں آئینے کے سامنے کھڑے ہو کے اپنے آپ سیکھ کر لیں. برج جوزا جمنائی کی اگر بات کی جائے عزت ریسپیکٹ میں اضافہ رہے گا. کاروباری افراد کے لیے آج کا دن بہت اچھا ہے، لیکن نوکری پیشہ افراد کے لیے آج کا دن اتنا بہتر نہیں ہے. خواتین بھی تھوڑا سا احتیاط کریں. برج سرطان کینسر کی اگر بات کریں، کینسرینز کے لیے آج ایک کامیاب بہترین دن رہے گا. عزت میں اضافہ رہے گا، دوستوں سے منافع فائدہ ہو سکتا ہے، کوئی نہ کوئی ایک دیرینہ خواہش ضرور پوری ہوگی. برج اسد لیو کی اگر بات کی جائے تو دن کا آغاز کچھ صحت کی وجہ سے سستی کا شکار رہیں گے، لیکن جیسے ہی کام شروع کر دیا اس کے بعد صحت بھی بہتر ہو جائے گی. حشاش پشاش دکھائی دیتے ہیں اور دن کا اختتام بہت زیادہ بہتر رہے گا. برج سملا ورگو کی اگر بات کی جائے تو ورگوز کے لیے ازدواجی زندگی کا سکھ ہے، شاپنگ گروسری کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں اور کامیابی بھی آج آپ کو ملے گی، لیکن اوائڈ کیجیے گا رشتہ داروں سے ملنے کے. برج میزان لبرا کی اگر بات کی جائے تو لبرا والوں کو آج اپنی صحت پہ توجہ دینی ہے. آج آپ کا جیون ساتھی آپ کے لیے فائدہ مند تو رہے گا، لیکن صحت کی وجہ سے بہت سارے ایسے کام ہیں جو آپ آج نہیں کر پائیں گے. برج عقرب اسکارپیو کی اگر بات کی جائے تو آج محبت پیار کا دن، محبت کی شادی کرنے کا دن، محبت کے پیغامات دینے کا دن، گھر والوں کو کنونس کرنے کا دن، محبوب سے اپنی بات منوانے کا، تحفے تحائف لینے کا دن ہے. اور آج آپ کو ہر رشتے میں محبت نظر بھی آئے گی اور محبت سمیٹتے ہوئے بھی نظر آتے ہیں. برج کوز سیجیٹیریس کی اگر بات کریں تو سیجیٹیریس والوں کو آج فیملی کی سپورٹ رہے گی، تعاون رہے گا، اولاد کا سکھ رہے گا. اسٹوڈنٹس کے لیے آج کا دن بڑا بہترین ہے، لیکن آج کے دن کا اختتام میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ صحت کے حوالے سے تھوڑی فکر مندی نظر آتی ہے. برج جدی کیپریکون کی اگر بات کریں تو کیپریکون والوں کو آج کسی ضروری کام کی نوعیت سے ٹریول سفر کرنا پڑ سکتا ہے. ذہن میں موجود نگیٹو تھاٹس ختم ہوتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں. لوگوں کے ساتھ کمیونیکیشن بہت زیادہ رہے گی، محنت بھی کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، اور آج موڈ بھی ذرا تھوڑا سا رومانٹک دکھائی دیتا ہے. برج دلو ایکویریس کی اگر بات کریں تو ایکویریس کو آج فکر ہے اپنے معیشت کے معاملات کی، پیسے کی فکر ہے، اور دل کرتا ہے کہ ڈھیر سارا پیسہ جو ہے وہ کہیں سے آ جائے، اور ذمہ داریوں سے غافل نہیں ہیں. گھر والوں کے ساتھ بھی زیادہ وقت گزرتا ہوا دکھائی دیتا ہے. برج حوت پائسیس کی اگر بات کریں تو پائسیس والوں کو آج اپنے غصے پہ ذرا تھوڑا سا کنٹرول کرنا ہے، اور کسی سے کوئی ایسی تلخ کلامی نہیں کرنی کیونکہ شکوک و شبہات کا شکار ہو سکتے ہیں، دوسروں کو مشکوک نظروں سے دیکھ بھی سکتے ہیں، سوچ بھی سکتے ہیں، اور ہم عمر رشتہ دار ہوں، چھوٹے بہن بھائی ہوں، ان کے ساتھ بھی اپنے تعلق کو بہتر رکھنا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.